تمام لوگ اس محاد پہ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں. آج میری ٹریننگ کی پہلی سپہ سالار فوج جو کہ سکھر میں بیسک ٹریننگ مکمل کروانے کے بعد اب تمام سرخ مکمل ہو چکے ہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ اب جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے. اس کے لیے ہمیشہ کی طرح چند میرے الفاظ اور چند ایسے عہد ہوتے ہیں جو ہم ہمیشہ کے لیے یاد رکھیں گے. کیا یاد رکھنا ہے؟ سب سے پہلی بات کہ انسان کبھی نہیں ہارتا, نہ مشکلات سے, نہ پریشانیوں سے, نہ مسائل سے, نہ لوگوں کے نہ ماننے سے. انسان کبھی نہیں ہارتا, نہ اللہ کا پسماندہ ہونے سے. انسان کبھی نہیں ہارتا, انسان صرف اس وقت ہارتا ہے جب وہ ہمت ہار جاتا ہے. تو میرے دوستو, آپ نے زندگی میں صرف اس ہمت کا دامن دامے رکھنا ہے, صرف اس ہمت کا دامن ہمیں رکھنا ہے. اللہ کے علاوہ دنیا کی کوئی بڑی سے بڑی مشکل بھی آپ کو آپ کے مقصد میں ناکام نہیں کر سکتی. اس کے بعد ایک بہت بڑی ریسرچ, بہت پڑھے لکھے لوگوں پہ ریسرچ کی گئی کہ دنیا میں کون لوگ ہیں جو ناکام ہوتے ہیں. تو ریسرچ کے بعد ثابت یہ ہوا کہ وہ لوگ جو اپنے جسم کے ساتھ بغاوت نہیں کرتے. مقصد یہ کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم زندگی میں کچھ کرنے کا تو فیصلہ کر لیتے ہیں, جب بھی اپورچونیٹی ملتی ہمارا دل اور دماغ یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ ہم نے کام کرنا ہے, لیکن جب کام کرنے کا وقت آتا ہے تو ہمارا جسم ہمارے دماغ کے ساتھ بغاوت کر جاتا ہے. ہمارا جسم سکون پر رہتا ہے, ہمارا جسم آرام مانگتا ہے. اس لیے دنیا کے وہ لوگ جو آرام پرست ہیں وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اس لیے آج ہم سب مل کے جن لوگوں کو یہ ہرے ہرے ریبن بن چکے, کامیابی کے تعویذ بن چکے, یہ عہد کریں گے ہم اعلان بغاوت کریں گے کہ ہم اعلان بغاوت کے سکون کے ساتھ بغاوت کا اعلان کرتے ہیں. تو میں کیا کہوں گا, ہم اپنے جسم سے سکون اور آرام کے ساتھ کیا کرتے ہیں, بغاوت کرتے ہیں, اعلان جنگ. آج سے ہمارا اعلان جنگ, ہم اپنے جسم کے آرام کے ساتھ اعلان جنگ کرتے ہیں. جب تک ہم اپنی مقصد تک, ہم کامیابی تک نہیں پہنچ جائیں گے, ہم مسلسل محنت کرتے رہیں گے, جدوجہد کرتے رہیں گے. صرف باقی تمام چیزیں آپ کی مکمل ہیں, تو صرف اگر آپ نے یہ سکون والا وائرس, یہ آرام والا وائرس اگر آپ کے جسم میں نہ رہا, تو انشاءاللہ تعالی دنیا میں جہاں تک چاہو گے پہنچ جاؤ گے. ٹھیک ہے جی, اسی کے ساتھ اب باقاعدہ مشق روشن کی جائے گی. بس وہ اب سیٹ ہو جائے گا. یہ نہیں, پہلے آپ اپنی کینڈل جلا کے کینڈل سے پھر کینڈل. تھوڑا سا اس کے سامنے اس آگ کے موم کی حرارت سے اگر کوئی شخص ہمت ہار گیا تو شاید زندگی میں کامیاب نہ ہو سکے. اس آگ کی حرارت کو میں آپ نے برداشت کرتے رہنا ہے. آپ کے لیے باتیں جو جنجے کی مشہور روشن کر کے قریب آتے ہیں, آپ کے لیے باتیں جائیں مشہور روشن کر کے قریب آتے ہیں. بس بس صرف ہرے ریبن والے آپ کا نیکسٹ میں ہوتا ہے. ان کو ہاتھوں میں پگھلانا ہے, ختم کرنا ہے, اس میں روشن کر لینا. ہاں
आगे बढ़ाएंगे।